जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो नाज़रीन कराम, आज ज़फ़रनामा के लिए हम बात करते हैं कनाडा की और अमेरिका की, कि यहाँ क्या ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं और क्या हाईलाइट्स हैं, क्या ख़बरें हैं। जैसा कि पहले हमने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि जस्टिन ट्रूडो ने, जो वज़ीर आज़म हैं कनाडा के और लिबरल पार्टी के जो लीडर हैं, उन्होंने अपने पार्टी ओहदे से भी और प्राइम मिनिस्टरशिप से भी इस्तीफ़ा दे दिया। और उसके बाद जो है वो क्या हो रहा है वो हम आपको बताते हैं। बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि अब इसके बाद क्या होगा। ट्रूडो ने इस्तीफ़ा तो दे दिया है मगर अभी तक वो काम कर रहे हैं। क्यों? कि जब तक लिबरल पार्टी अपना नया लीडर मुंतखब नहीं कर लेती, उस वक़्त तक ट्रूडो काम करते रहेंगे एज ए प्राइम मिनिस्टर। क्योंकि जो पार्लियामेंट है वो अभी मुअत्तल है, वो अभी उसका अजलास 24 मार्च तक वो नहीं होना है। जो गवर्नर जनरल हैं उन्होंने सस्पेंड किया हुआ है पार्लियामेंट का अजलास को, और वो 24 मार्च तक जो है वो पार्लियामेंट वो सेशन में नहीं आएगी। इसका मतलब है कि 24 मार्च से पहले पहले चेंजिंग तो होगी, मगर असल में उसके बाद पता चलेगा कि क्या जो नया लीडर आएगा, नया प्राइम मिनिस्टर बनेगा, वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले सकता है या नहीं। और या तो फिर ये पार्लियामेंट टूट जाएगी और नए इलेक्शनों का ऐलान हो जाएगा, या हो सकता है कि वो जो नया प्राइम मिनिस्टर आए, जो भी लिबरल पार्टी अपना लीडर मुंतखब करे और वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले ले, हो सकता है कि इसमें एनडीपी फिर अपनी गेम कर जाए और वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दे दे अपने कुछ मुतालबात मनवा के लिबरल पार्टी को। अब पार्टी की जो सदारत है, पार्टी की जो चेयरमैनशिप है, उसका जो इलेक्शन है वो 9 मार्च को आना है। इसका मतलब है कि ट्रूडो साहब 9 मार्च तक तो कहीं नहीं जा रहे। वो उन्होंने अगरचे इस्तीफ़ा दे दिया है, तो 9 मार्च तक पार्टी, जो लिबरल पार्टी है जो इस वक्त इक़्तिदार में है ट्रूडो साहब की, उन्होंने अपना लीडर मुंतखब करना है कि लिबरल पार्टी को अब लीड कौन करेगा। और जो पार्टी का सरबराह होता है वही यहाँ वज़ीर आज़म होता है। तो उसके बाद जब पार्टी का सरबराह हो गया तो फिर 24 मार्च से पहले पहले या 24 मार्च को गवर्नर जनरल ने पार्लियामेंट का जो सेशन है वो बुलाना है, और फिर वो जो नया वज़ीर आज़म आएगा उसने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना है। तो या वो मेक कर जाएगा या ब्रेक कर जाएगा, और फिर इलेक्शन उसके बाद होने हैं। तो ये तो है अपडेट कि अभी क्या होगा। अभी तक ट्रूडो साहब उसी तरह जो है वो काम करते रहेंगे जब तक ये दो चीज़ें नहीं होती। उसके बाद बहुत से दोस्त ये सवाल पूछते हैं, बल्कि जुमे पे भी मैं गया तो काफ़ी बुजुर्गों ने ये सवाल पूछे कि क्या हुआ, क्या ही कनाडा जो है ना वो अमेरिका में जाम होने जा रहा है, और क्या जो ट्रंप ने कहा है कि जो कनाडा है वो 51st स्टेट जो है ना वो अमेरिका की बन जाए, तो क्या ऐसे होगा? तो मैं उसका जवाब ये देता हूँ कि ये मुमकिन नहीं है, ये एक जोक है। इस तरह नहीं होता है एक आज़ाद और खुद मुख्तार मुल्क को ट्रंप के या किसी के भी कहने के ऊपर वो जम हो जाए उस मुल्क में, वो उसकी स्टेट जो है ना वो बन जाए। ये कोई इतना जो है ना आसान काम वो नहीं है। वो ट्रंप साहब या अमेरिका इतना पावरफुल नहीं है कि वो चुटकी बजाएगा और कनाडा जाके उनकी गोद में बैठ जाएगा। ऐसा मुमकिन हो नहीं सकता है। क्यों? कि ये बिल्कुल बहुत सी लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल चीज़ें हैं। पहली बात तो ये कि कनाडा जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। यहाँ जो बरतानिया का हुक्म बादशाह है या मलका है, वही सरबराह है वो कनाडा का, और उनकी अप्रूवल के बगैर कुछ भी मुमकिन नहीं हो सकता है। इसलिए ये बात भी बिल्कुल खारिज अज़ इम्कान है कि अमेरिका कोई ऐसी चुटकी बजाएगा। ये सब बातें हैं करने की। दूसरी चीज़ ये कि हमारी सिस्टम मुख्तलिफ है। जो अमेरिकन हैं वो सदारती निज़ाम है उनका, वो रिपब्लिक है, जबकि जो कनाडा है वो एक मोनार्की है, और यहाँ पार्लियामेंट्री निज़ाम है। और पार्लियामेंट जो है वो जो है वो इक़्तिदार आला में है, और उसके
جب تک کہ یہ دونوں ملک یعنی اتنا آسان اگر فرض کریں کہ ایسا ہو بھی جائے تو یہ بہت لمبا پروسیس ہے جو کہ ممکن نہیں ہے. پہلے تو امریکہ کو اپنے بہت سارے جو ہے نا وہ قانون وہ تبدیل کرنے پڑیں گے، اور پھر کینیڈا کو بھی بہت سارے قانون. پہلے بات تو یہ ہے کہ ان کو منارکی سے اپنی جان چھڑانی پڑے گی، اس کے لیے ایک الگ جو ہے نا وہ سسٹم ہے وہ اڈاپٹ کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر یہ دیکھنا ہے کہ پبلک کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے. آپ یہ نہ سمجھیں کہ کینیڈا اور امریکہ تجارت کرتے ہیں یا آپس میں لوگوں کی بارڈریں کھلی ہوئی ہیں، آنا جانا آسان ہے تو یہ ایک پیج پر ہے. کینیڈین جو ہیں وہ کمپلیٹلی ڈیفرنٹ قوم ہیں امریکن سے. یہ ان کا جو اقدار ہیں، ان کی جو ویلیوز ہیں وہ امریکن سے بالکل مختلف ہیں. اور امریکن جو ہیں ان کے گردن میں ایک سریا ہوتا ہے، اور وہ ریڈ نیک جن کو وہ کہتے ہیں، وہ کینیڈینز کو اپنی ویسی کالونی یا واقعی اسٹیٹ سمجھتے ہوں گے، مگر کینیڈینز بالکل نہیں یہ سمجھتے کہ ہم امریکہ کا حصہ بنیں یا بننا چاہیے. وہ بالکل اپنی ویلیوز ان کی مختلف ہیں، ان کے نارم مختلف ہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ امریکہ جو ہے نا وہ چٹکی بجائے اور کینیڈا کو جو ہے وہ اپنی 51st اسٹیٹ جو ہے نا وہ قرار دے دے. یہ پاسبل نہیں ہے. امریکہ کے اپنے ٹوٹنے کے تو چانس ہو سکتے ہیں، مگر کینیڈا جو ہے وہ بڑا متحد ہے. الگ اگر کبھی ہوا تو کوبیک ہوگا. پہلے بھی ایک ریفرینڈم ہوا تھا تو اس میں ایک چھوٹے سے مارجن سے بچت ہو گئی تھی، مگر ابھی بھی بہت سے لوگ اس کے باوجود کہ کوبیک جو ہے نا وہ الگ زبان بولتے ہیں، اور ان کے اور باقی کینیڈینز کے جو ہے نا وہ ویلیوز بالکل ڈیفرنٹ ہے، مگر اس کے باوجود وہ کینیڈینز ہیں. اور ابھی کوبیک کو بھی الگ ہونے کا لوگ سوچ نہیں رہے ہیں، اور کینیڈا سوچ نہیں رہا ہے کہ ایسا کبھی ہو جائے گا. مگر اگر کبھی ہوا تو یہ تو ہو سکتا ہے، مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ کینیڈا جو ہے وہ امریکہ کی کوئی اسٹیٹ بن جائے. اس لیے آپ بے فکر رہیں، آپ اس پہ کوئی دھیان نہ دیں، کیونکہ ہمارا نظام امریکن نظام سے بہت بہتر ہے. ہمارا ہیلتھ سسٹم بہت بہتر ہے، ہمارا ٹیکس سسٹم بہت بہتر ہے، ہماری اکانومی امریکہ سے بہت بہتر ہے، اور ہماری اپنا طریقہ کار ہے. یہاں گورنمنٹ جو ہے وہ فنڈنگ کرتی ہے ہیلتھ سسٹم کو، جبکہ امریکہ میں پرائیویٹ جو ہے نا وہ ہیلتھ سسٹم ہے. اس کی وجہ سے وہ لوگ جو ہے وہ چیخ رہے ہیں، اور اس لیے یہ پاسبل وہ نہیں ہے. اس کے بعد دیکھتے ہیں ٹرمپ صاحب جب آتے ہیں تو کیا حالات ہوتے ہیں. مگر دوسری طرف جو تباہی مچائی ہوئی ہے وہ ایلن مسک صاحب نے مچائی ہوئی ہے، کہ سب کو ہراساں کر رہے ہیں. جس طرح بلی کرتے ہیں نا، اس طرح انہوں نے برطانیہ کے پرائم منسٹر کے پیچھے بھی پڑے ہوئے ہیں، اور فرانس کے بھی، اور نیوزی لینڈ اور آئرلینڈ، ہر ایک کو اپنی آنکھیں دکھا رہے ہیں. اور ابھی تک وہ یعنی اتنے پاورفل ہو گئے ہیں کہ جس طرح انہوں نے اپنی ساری دولت لگا کر اور اپنا ایکس لگا کر ٹرمپ کو جتایا ہے، اسی طرح وہ چاہتا ہے ایلن مسک بھی کہ میں باقی ملکوں کی حکومتیں بھی بدل دوں گا. وہ تھریٹ کر رہے ہیں، ڈائریکٹ برطانیہ کے پرائم منسٹر سٹارمر کو تھریٹ کر رہا ہے. اور اب تو بہت سے ملکوں نے بولنا شروع کر دیا کہ اپنے حد میں رہو، اپنی زبان بندی کرو، اور ٹرمپ کو چاہیے کہ اس کی زبان کو لگام دے. مگر لگتا یہی ہے کہ ایلن مسک، ٹرمپ نے کچھ کیا نہ کیا، لیکن مسک ہو سکتا ہے کہ کوئی نہ کوئی پٹس جو ہے نا وہ کرے، اور پھر حالات خراب ہوتے جائیں. کیونکہ اس نے ڈائریکٹ مسلمانوں کو جو ہے نا وہ ہٹ کرنا شروع کیا ہے. اور وہ برطانیہ میں بھی وہ کہتا ہے کہ یہ جو وہاں ایشین مسلمز ہیں، یہ جو ہے نا وہ ساری جو ہے نا وہ دہشت گردی کرتے ہیں، اور وہاں ریپسٹ ہیں یہ، اور کیا کیا پتہ نہیں کیا کیا الفاظ استعمال کرتا ہے. تو ٹرمپ سے تو اتنا خطرہ نہیں ہے، مگر ایلن مسک سے جو ہے نا وہ خطرہ وہ ضرور ہے، کیونکہ یہ اپنے پاؤں مضبوط کر رہا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ پھر اگلے الیکشن میں ٹرمپ کی جگہ مسک صاحب ہوں. تو دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے. تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں ابھی تک کی جو ہم نے آپ کے لیے دینی تھی. تو اگر آپ کو پسند آتا ہے ظفر نامہ تو سبسکرائب کیجئے، ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیے، اور نئے پروگرام ہم لے کر آپ کے لیے وہ آتے رہیں گے.